انسانی ترقی وقت کے ساتھ ہنرمندی سے ہی ممکن ہوئی۔ ہیرے کی مانند افراد نے بدلتے وقت کے ساتھ سیالکوٹ کو صنعتی افق پر چمکتا ستارہ بنا دیا۔ جدید دور میں کمپیوٹر کاروبار کی ضرورت بنا اور اس سلسلے میں سیالکوٹ میں ایک بے مثال ادارہ قائم ہوا۔ کمپیوٹرائزڈ اکاؤنٹنگ کے شعبے میں ہزاروں افراد کی تربیت کا اعزاز صرف مائکروٹیک انسٹیٹیوٹ کے پاس۔ اگر آپ بھی اپنے مستقبل کو روشن بنانا چاہتے ہیں تو پھر اپنے قیمتی وقت کی سرمایہ کاری کمپیوٹر سیکھنے میں کیجیے اور جوائن کریں مائکروٹیک انسٹیٹیوٹ کو۔ وی بلیو وی میک لائفز۔ مائکروٹیک انسٹیٹیوٹ، اسکائی لارک بلڈنگ، عوام پلازا، بالمقابل نشاط سینما، کچہری روڈ، شالکوٹ۔ موبائل 03216161065 یا پھر ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجیے www.microtech.institute۔